YouTube एनालिटिक्स के मुताबिक हमारे व्यूवर्स में से 76% लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और सिर्फ 25% सब्सक्राइबर्स ने ही बेल आइकन को प्रेस किया है। हम तमाम व्यूवर्स से दरख्वास्त करते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सके। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोमिनीन कराम, आज हमारा मौजू है कि फ़ितरा किस तरह निकालना है, कब वाजिब होता है और किस को दे सकते हैं। फ़ितरे के इंशाअल्लाह हम तफसीली अहकाम बयान करेंगे। फ़ितरा एक वसी टॉपिक है, काफ़ी सवालात इसके बारे में आना शुरू हो गए हैं क्योंकि रमज़ान करीम के एंड में फ़ितरा निकाला जाता है। नाज़रीन, अगर आप हमारे इंडिपेंडेंट डिजिटल प्लेटफॉर्म को सपोर्ट करना चाहते हैं तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स में ज़रूर पार्टिसिपेट कीजिए क्योंकि इससे हमें आगे बढ़ने में मदद मिलेगी। फ़ितरा के अहकाम हम जिक्र करने जा रहे हैं। फ़ितरा हर उस पर वाजिब है जो अक्ल रखता है, बालिग है या मालदार है। फ़ितरा हर शख्स पर वाजिब है जो आकिल है, अक्लमंद है। नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, मजनू पर, दीवाने पर फ़ितरा वाजिब नहीं है। अक्लमंद है उस पर फ़ितरा वाजिब है। और जो मालदार है, यानी मालदार से मुराद है कि रोज़ का उसका खाना पीना उसके अपने अखराजात में से पूरा हो जाता है और इतना कमा लेता है कि उसका रोज़ का खाना पीना उसके पास मौजूद होता है, तो उस पर भी फ़ितरा वाजिब है। और बालिग होना चाहिए। जो कफ़ील है यानी जो घर का सरपरस्त है, उसका बालिग होना ज़रूरी है। जो यानी घर चला रहा है, जो कमाई करके घर चला रहा है, जो फ़ितरा निकाल रहा है, उसका बालिग होना ज़रूरी है। वो अपना भी निकालेगा और उसके बाद उसकी ज़िम्मेदारी है कि जिनकी कफ़ालत कर रहा है, जिनके खाने पीने का ज़िम्मेदार है, उन सब का फ़ितरा उस पर वाजिब है। अपना अहल व अयाल का, मुलाजिम चाहे मोमिन हो या काफिर हो, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, अहल व अयाल में से भी अगर कोई काफिर है नऊज़ बिल्लाह, तो उनका फ़ितरा निकालेगा। और मेहमान का भी फ़ितरा निकालना ज़रूरी है। अहल व अयाल में से बीवी है, बच्चे हैं, जितने भी हैं, उस बच्चे का नहीं है फ़ितरा जो माँ के शिकम में है, अभी पैदा नहीं हुआ, उसका फ़ितरा वाजिब नहीं है। माँ बाप हैं, उनकी कफ़ालत कर रहे हैं, अगर वो आपके पास रह रहे हैं, आप उनके कफ़ील हैं, तो उनका भी आप निकालेंगे। इस तरह आपका मुलाजिम है, एक है, दो है, ज़्यादा हैं, चाहे वो मोमिन नहीं भी है, या आपका कोई मेहमान है। मेहमान भी ज़रूरी नहीं है कि मोमिन हो। मेहमान अगर ईद की रात आपके पास मेहमान बन के आ गया है और वहाँ उसने आपके पास रहना है, तो उसका आपने फ़ितरा निकालना है, वाजिब है। आया है, फ़कत खाना खाया है, चला गया है, थोड़ी देर बैठा है, चला गया है, तो इसका फ़ितरा वाजिब नहीं है। ईद की रात आए, मेहमान के तौर पे आए और आपके पास वो रहे, रात गुजारे, तो उस सूरत में वो आपका मेहमान शुमार होगा, वो मेहमान जिसका फ़ितरा आप पर वाजिब हो जाएगा। ईद नमाज तक वाजिब की नीयत से अदा करेंगे, बाद में कुर्बतन इल्लाह। फ़ितरा वाजिब कब होता है? ईद नमाज से पहले। ईद का चांद नज़र आने के बाद, ईद नमाज से पहले। अगर आपने ईद नमाज से पहले अदा नहीं किया या ईद नमाज नहीं पढ़ी, तो आप उसके बाद कुर्बतन इल्लाह की नीयत से फ़ितरा निकालेंगे। फ़ितरा वाजिब है, फ़ितरा साकित नहीं होगा, फ़ितरा निकालना ज़रूरी है। यहाँ सवाल पैदा होता है कि हम रमज़ान करीम में ईद से पहले फ़ितरा निकाल सकते हैं? जी बिल्कुल निकाल सकते हैं। मुस्ताहब ये है कि आप उसको मिन्हा करके, जिसको आप पैसे दे रहे हैं, कर्ज़ की नीयत से दें और फिर ईद के दिन से पहले, ईद रात या ईद नमाज से पहले नीयत कर लें कि मैंने उसको ये फ़ितरा दे दिया है। ये नीयत नहीं भी करेंगे, फ़ितरा आप रमज़ान करीम में निकाल के उसको दे देते हैं, तो फिर भी फ़ितरा अदा हो जाएगा, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। फ़ितरा क्या है? 3 किलोग्राम अनाज है या उसकी कीमत है। 3 किलोग्राम अनाज, आटा, गंदम, चावल, जो भी अनाज आप देना चाहते हैं, 3 किलोग्राम देंगे या उसकी कीमत देंगे। यहाँ रियायत है, फ़िदिया में, कफ़ारे में रियायत नहीं थी। फ़िदिया में ये था कि आपने वही चीज़ देनी है, यानी अनाज देना है। यहाँ रियायत है फ़ितरे में। फ़ितरा आप पैसे भी दे सकते हैं, 3 किलो के पैसे दे सकते हैं। 3 किलो के पैसे उस जगह के मुताबिक जहाँ आप रह रहे हैं। पाकिस्तान में अगर 3 किलो के पैसे 150 रुपये बनते हैं और सऊदी अरब में अगर 300 या 250 रुपये बनते हैं, यूरोप में अगर वो 500 रुपये बनते हैं, तो उसके मुताबिक देंगे जहां आप रह रहे हैं, उसका आपने उसके मुताबिक फ़ितरा निकालना है। एक बंदे का फ़ितरा 3 किलोग्राम अनाज है। 10 बंदे हैं तो 10 बंदों का 3 के हिसाब से 30 किलोग्राम बन जाएगा।
یہ کس کو دینا ہے؟ یہ مومن کو دینا ہے جو شیعہ اثنا عشری مومن مستحق ہے، حرام پر نہیں خرچ کرتا، اپنے اہل و عیال پر خرچ کرے گا، اس کو آپ نے فطرہ دینا ہے، اپنے علاقے کے مومن کو۔ یہاں اب کافی سوال پیدا ہوتا ہے کہ جو باہر رہ رہے ہیں ایسے ممالک میں جہاں مومن ڈھونڈنا یا مستحق ڈھونڈنا مشکل ہے، تو وہ اپنے ملک میں یا کسی اور ملک میں کسی اور علاقے میں بھیج سکتے ہیں اپنا فطرہ، اور اس میں کوئی مشکل نہیں ہے۔ ایک مستحق کو کم سے کم ایک بندے کا فطرہ دینا ہے۔ ایک مستحق کو آپ نے کم از کم ایک بندے کا 3 کلو یا اس کے پیسے دینے ہیں۔ ایسے نہیں ہے کہ 10 روپے دے دیں، جو فقیر آتا جائے 10 روپے 20 روپے 30 روپے ایسے دیتے جائیں، حساب نہ کریں۔ مثلا کہ ایک بندے کا فطرہ 150 روپے بنتا ہے اور آپ ایسے 20 روپے کر کے دیں، یہ ادا نہیں ہوگا۔ کم از کم ایک بندے کا فطرہ ایک مومن کو دینا ہے۔ زیادہ بھی دے سکتے ہیں، ایک ہی مومن کو آپ پورے گھر کا فطرہ بھی دے سکتے ہیں۔ غیر سید، جو سید نہیں ہے، وہ اپنا فطرہ، زکوٰۃ، فدیہ یہ سید کو نہیں دے سکتا جو غیر سید ہے۔ سید اپنا فطرہ، زکوٰۃ وغیرہ یہ چیزیں کسی کو بھی دے سکتا ہے، سید کو غیر سید کو دے سکتا ہے، سید دے سکتا ہے، غیر سید سید کو نہیں دے سکتا۔ پہلے اگر نکال لیا ہے تو اس کو تبدیل نہیں کر سکتے۔ یہ سوال بھی کافی ہوتا ہے کہ ہم نے فطرہ نکال لیا ہے پہلے رمضان کریم میں، لیکن اس کو ادا نہیں کیا، یا اناج نکال لیا اس کو ادا نہیں کیا، اب ہم اس کو چینج کر سکتے ہیں دوسرے پیسوں میں، تو یہ جائز نہیں ہے۔ آپ وہی چیز جو ہے نا اس کو دیں گے۔ اگر خدا نہ خواستہ آپ نے وہ استعمال کر لیے یا چینج کر لیا، وہ فطرہ آپ کا ادا ہوگا، لیکن اس کے آپ گناہ گار ہیں کہ ایک چیز آپ نے نکالی تھی اس کو آپ نے تبدیل کر دیا ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ علیحدہ نہ کیا کریں، کیونکہ آپ نے دوسرے ملک میں بھیجنا ہے یا دوسرے علاقوں میں بھیجنا ہے، یا ممکن ہے آپ سے پیسے تبدیل ہو جائیں، اناج تبدیل ہو جائے، تو پہلے علیحدہ نہ کریں کہ یہ میں فطرہ نکال رہا ہوں علیحدہ کر رہا ہوں، نہیں، جو ہی آپ نے دینا ہے بس جیب سے نکال کے دے دیں، چاہے وہ دوسری کرنسی میں کنورٹ ہو جائے، دوسرے پیسوں میں کنورٹ ہو جائے، دوسری چیز میں بھی کنورٹ ہو جائے۔ اگر فطرہ آپ نے فوراً ادا کر دیا تو اس میں کوئی مشکل نہیں ہے، چاہے وہ تبدیل ہو بھی جائے۔ پہلے علیحدہ کر کے رکھیں گے تو پھر اس میں مشکل ہے۔ دوسرے ملکوں میں رہنے والوں کے لیے بتا چکے ہیں کہ اگر وہاں مستحق نہیں ہے، مومن نہیں ہے، تو پھر آپ بھیج سکتے ہیں اپنے علاقوں میں یا کسی اور جگہ پہ۔ یہاں ایک اور اہم ترین سوال، جو مدارس دینیہ ہیں، دینی مدارس ہیں، وہاں ہم فطرہ دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے؟ باقی مراجع عظام کے نزدیک آپ مدارس دینیہ میں فطرہ دے سکتے ہیں، اور آیت اللہ سید علی سستانی دامت ظلہ کے نزدیک آپ مدرسہ میں فطرہ نہیں دے سکتے، کیونکہ ان کے نزدیک جو طالب علم ہیں وہ مستحق نہیں ہیں، وہ فقیر نہیں ہے۔ فقیر سے مراد یہاں جو مستحق فدیہ میں، فطرہ میں جو مستحق کا ایک قاعدہ کلیہ کہ اس کا فقیر ہونا ضروری ہے۔ فقیر سے مراد یہ نہیں کہ جو پیشہ ور ہے، فقیر سے مراد یہ کہ جس کے پاس اپنا گھر کا کھانے پینے کا خرچ نہیں ہوتا۔ تو طالب علم کو مستقل طور پر آیت اللہ سستانی فقیر نہیں سمجھتے، کیونکہ اس نے خود طالب علمی کا پیشہ اختیار کیا ہے۔ اب اس کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ علم حاصل کرے، اگر وہاں سے اس کو کوئی اسکالرشپ مل رہا ہے ٹھیک ہے، نہیں تو وہ خود کما سکتا ہے۔ تو آیت اللہ سستانی کے نزدیک نہیں دے سکتے، لیکن انہوں نے احتیاط لگائی ہے، اگر آپ اس مسئلے میں کسی بھی اور مجتہد کی طرف رجوع کر کے مدرسے میں دینا چاہتے ہیں آیت اللہ سستانی کے مقلد، تب بھی آپ رجوع کر کے دے سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے۔ رجوع کریں گے تو پھر آپ مدرسہ دینیہ کو دے سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ کا پیش نماز ہے، وہ مستحق ہے، مومن ہے، مستحق ہے، اس کا کوئی اور ذریعہ نہیں ہے کمائی کرنے کا، فقط پیش نمازی کرتا ہے، کوئی ذریعہ نہیں ہے اس کا کمائی کرنے کا، اس کو بھی آپ دے سکتے ہیں۔ لیکن فطرہ آپ کسی اور جگہ پہ صرف نہیں کر سکتے، فقط اور فقط مومن مستحق کو دینا ہے۔ کہیں اور بھی مسجد کی تعمیر کے لیے، امام بارگاہ کی تعمیر کے لیے، کسی اور فلاحی کام کے لیے آپ فطرے کو نہیں لگا سکتے۔ فطرے کا ایک ہی مصرف ہے، وہ ہے مومن مستحق، جس کے پاس اپنا اور اہل و عیال کا خرچ نہیں ہے۔ یہاں ایک اہم ترین درخواست کرنے جا رہا ہوں مومنین سے، کافی دنوں سے پریشانی آ رہی ہے کہ واٹس ایپ پر دھڑا دھڑ سوالات آتے ہیں، ضروری غیر ضروری، تو ہم بہت مشکل ہو رہی ہے، کیونکہ میں اکیلا ہوں جواب دینے والا، اس لیے بہت مشکل ہو رہی ہے۔ مومنین سے درخواست کرتا ہوں، یوٹیوب چینل ہمارا شیعہ ٹاکس عزاداری، اس کے نیچے کمنٹ کریں، ایک ہی دن میں ہم وہاں جواب دے دیتے ہیں، کیونکہ وہ لکھا ہوا ہوتا ہے، ٹائپنگ کر کے ہم وہاں جواب آسانی سے دے دیتے ہیں۔ واٹس ایپ پہ 4-4 5-5 منٹ کی ریکارڈنگز آ جاتی ہیں، جن کے لیے وقت نکالنا مشکل ہے، اور کافی دنوں کی تاخیر ہو رہی ہے، اس وجہ سے میں معذرت چاہتا ہوں۔ والحمدللہ رب العالمین۔
بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستوں السلام علیکم. دوستوں یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. امید کرتے ہیں آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. جاتے جاتے ایک بار پھر آپ کو یاد دلانا چاہوں گا کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اسے شیئر کریں تاکہ پیغام محمد و آل محمد کو آپ کے تعاون کے ساتھ ہم زیادہ سے زیادہ مومنین تک پہنچا سکیں. اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ. شکریہ.